अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शनीला अमार और मेरे साथ मौजूद है ज़हीर अहमद और आप देख रहे हैं हमारा वीलॉग टाकरा। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिएगा। हर दफ़ा रिक्वेस्ट की जा रही, कुछ उस पर अमल नहीं है। और अब बात करेंगे सियासी हालात के ऊपर। और आज फिर जी लगता है कि कोई ना खेल स्टार्ट हो चुका हुआ है शतरंज का। तो देखते हैं कि मात किसको होती है। कभी हुकूमत की तरफ से कोई वार किया जाता है, कभी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से वार किया। जी बिल्कुल ठीक समझे कि आज तफसीली फैसला आ गया। फैसला को उसके बारे में हम बात कर लेंगे। और उसके अलावा इमरान खान ने एक और ऐलान कर दिया है, उसके बारे में भी हम बात कर लेंगे कि वो ऐलान क्यों है, किस वजह से है, क्या वो पिछले जलसे की कारकर्दगी को देखते हुए है। ये तमाम चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। आपने चैनल को आखिर तक देखना है ताकि आपको पता चले कि हम किन किन मौज़ूआत के ऊपर बात करें। अस्सलाम वालेकुम ज़हीर, कैसे जी वालेकुम, बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, आ गया जी तफसीली फ़ैसला जिसके बारे में पीटीआई वाले कह रहे थे कि अक्टूबर के अंदर आएगा, लेकिन मेरे ख्याल में वो जो कुछ डेवलपमेंट हो रही हैं मुल्क के अंदर, जैसे कि स्पीकर ने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिख दिया कि मखसूस नशिस्तें हमें दी जाएँ, इलेक्शन तरमीम हो चुकी है, इलेक्शन एक्ट में तरमीम हो चुकी हुई है। अच्छा, मज़े की बात यह कि वो जो तरमीम हुई है जिसके बारे में 7 अगस्त को जाके उस आर्टिकल 17 को की तशरीह करने के लिए कहा था उसने पीटीआई ने, तो इस तफसीली फैसले में उसकी भी तशरीह हो गई है। 7 अगस्त को अभी पिटीशन फाइल हुई है, लेकिन इस तफसीली फैसले में उसकी भी तशरीह हो गई है। कौमी असम्बली ने नई पार्टी पोजीशन जारी कर दी जिसमें पीटीआई कोई पार्लिमानी पार्टी नहीं उसको किया गया कि जो नई तरमीम आ चुकी है। तो उसके बाद मेरे ख्याल में जजों की तरफ से तफसीली फ़ैसला तो आना ही आना था, जो कि तफसीली फ़ैसले में आइन कानून कहीं नज़र नहीं आया, वजाहतें ही वो नज़र आई हैं। तो वो जो पनामा का फ़ैसला था वो याद आ गया कि ब्लैक क्लाउड डिक्शनरी, तो यहाँ पे भी जनरल के काउस कोई हैं जी, उनके किसी एक बयान को जो है वो रेफरेंस बनाया गया। तो मेरे ख्याल में ये जो हुकूमत की तरफ से वार है, जुडिशरी की तरफ से वार है। बाय द वे फैसला पढ़ के मुझे नहीं लगा ये मंसूर अली शाह ने लिखा। हाँ, अतर मिनुल्लाह ने अगर लिखा होगा तो वो मुझे लगता है कि हो सकता है। नहीं, आपको क्यों नहीं लग रहा कि मंसूर अली शाह ने? क्योंकि उसकी जुबान वो बोली गई है जो अतर मिनुल्लाह बोलते रहे थे पूरी प्रोसीडिंग के दौरान। अच्छा, खैर एक चीज़ तो खैर पनामा के अब जो फैसले थे उससे अब बाहर निकल हैं, उसके बाद बड़े फैसले आ गए। नहीं, मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा वहाँ पे एक ब्लैक उसके बाद डिक्शनरी को लिया गया ना, आइन उसके का बाद कोई आर्टिकल का हवाला नहीं दिया गया, तो यहाँ पे भी आइन के किसी आर्टिकल का हवाला नहीं था। सर ये बात कर, उसके बाद जनवरी के फैसले आ गए हैं, इंतखाबी निशान, इंतखाबी पार्टियों के फैसले आए हैं, तो इनको भी मेंशन उसमें आइन कानून का हवाला दिया गया हुआ है। जी जी, वो दिया गया बिल्कुल, जिसको बाद में खुद ही डिफेंड करते रहे कि हमारे फैसले को गलत इंटरप्रेट किया गया। वैसे मुझे ये बताएं, निशान लेने को उन्होंने कभी नहीं कहा था, फैसले के ऊपर चले बाद में आते हैं, निशान लेने को उन्होंने कभी नहीं कहा था कि फैसले पे बाद में आते हैं, गलत वापस ले, फैसले में बाद में आते हैं। ये जो आपने पार्टी पोजीशन की बात की है कि असेंबली, वो तो खैर जो मर्जी लगाते रहे, गवर्नमेंट जिस किस्म की है वो आपको पता है। जी जी बिल्कुल। तो वो काजी फैसल साहब ने मेरे हाल में कहा था कि बाकायदा जमात है पीटीआई 11 वाले में शामिल थे, तो ये स्पीकर ने कोई तौहीन अदालत नहीं की? नहीं, बिल्कुल नहीं। इसलिए कि पार्लिमानी पार्टी, उन्होंने कहा था कि वो एज पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ले सकती थी, उनसे सिंबल वापस ले लिया गया, लेकिन उनके वो जो लोग थे वो अपने कागजात नामजदगी में पीटीआई उसको शामिल कर सकते थे। इन्होंने उस बुनियाद के ऊपर किया है कि आज़ाद उम्मीदवार उसमें चले गए हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अंदर, उस बुनियाद के ऊपर उन्होंने कहा कि पीटीआई के अंदर कोई बंदा नहीं है। नहीं, मेरा ये कहना है, मानना है कि जो काजी फैज़ल साहब ने ये बिल्कुल नहीं काजी फैज़ल साहब ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन ने पार्टी है, इलेक्शन कमीशन ने कि इलेक्शन में हिस्सा ले सकती थी, हमने सिंबल वापस लिया कि वो सिंबल जो एक पार्टी की अलामत होता है, लेकिन इलेक्शन एक्ट में है ना। मैं आज कुंवर दिलशाद को सुन रही थी कि इलेक्शन को तो छोड़ दें, एक बात सुने ना, एक निगरान हुकूमत की वजारत की, देखिए बात ये है, वो आर्टिकल का हवाला देके बात कर रहे थे ना, निगरान हुकूमत में जो भी, उन्होंने कहा था कि उसके तहत पार्लिमानी पार्टी उसको माना जाता है जिसके पास अपना सिंबल हो। अब देखना, सुप्रीम कोर्ट ने लिख दिया कि जो गौहर अली खान हैं वो 22 दिसंबर को चेयरमैन नहीं थे, लेकिन 26 दिसंबर को चेयरमैन थे, फिर 13 जनवरी को इनवैलिड हो गए। तो ये जो गौहर अली खान को उन्होंने खुद से मान लिया चेयरमैन, तो इलेक्शन कमीशन ने तो अभी फैसला ही नहीं किया इंटर पार्टी इलेक्शन का। देखिए, इंटर पार्टी इलेक्शन के हवाले से उन्होंने कहा है कि जो मुल्क का जो इंटरनल पार्टी के अंदर जो कानून है वो मुल्क का जो आइन है उसका आर्टिकल 17 से मुतादिम नहीं हो सकता। मतलब ये नहीं हो सकता कि इंटरनल अगर कोई मामला चल रहा है तो उससे आप किसी वोटर को बुनियादी हक से महरूम कर दें। ये फैसले में बड़ा वाज़ेह लिखा हुआ है। हाँ, तो वोटरों ने तो वोट डाला ना, वोट किसको वोट डाला है? आज़ाद उम्मीदवारों को वोट डाला है, उन्होंने पीटीआई को डाला, पीटीआई को डाला, बस बात खत्म हो गई। जब पीटीआई को वोट डाल दिया उन्होंने, तो ठीक है, पीटीआई एक जमात है। आप खुद बताएं कि आज तक कौन सा इलेक्शन ऐसे हुआ है जहां पे जनाब साहब 80-90 आज़ाद उम्मीदवार जीत के आए हो? मेरी बात सुनिए ना, मैं आपसे सवाल ही कर रही हूँ, ठीक है, आप मुझे उसका जवाब दे दें। पीटीआई
आर्टिकल 17 के तहत उनके लोगों को आप आइन से किसी भी पार्टी को मुंतहिब करने से नहीं रोक सकते, ठीक है। पीटीआई को जब काजी फायद ईसा ने कहा था जब मखसूस नशिस्तों का मामला होगा वो हमारे पास आना, जिस वक्त पीटीआई को ये कहा गया कि आपने किसी एक पार्टी को ज्वाइन करना, वो पीटीआई को ज्वाइन कर लेते। वो कहते हैं कि जी हम पीटीआई को ज्वाइन कर रहे हैं, वो एक पार्टी है, इलेक्शन उसको पार्टी तो खत्म नहीं किया गया, फिर वो इलेक्शन वो चले जाते सुप्रीम कोर्ट के पास, तो उनका केस ज्यादा मजबूत ना होता। देखिए काजी साहब ने इस वजह से कहा था, उन्होंने उस टाइम सवाल उठाया था कि अगर मखसूस नशिस्तों वाला मामला हुआ तो फिर हम क्या करेंगे, तो उन्होंने कहा था हमारे पास आ जाना, ठीक है। इसका मतलब ये था कि वो कन्विंस थे कि इस तरह का अगर कोई मामला हुआ तो हम इनकी साइड लेंगे, इनका साथ देंगे, ठीक है। वो कन्विंस थे कि मामला, यानी कि उनको नज़र या तो आ रहा था कि इस तरह का मामला आ सकता है, इस वजह से कहा था। दूसरा वो जो उन्होंने बुलाया था ना, वो ये नहीं था कि इनके खिलाफ आएगा या इनके हक में आएगा, ठीक है। ये जो आप फैसला आप कह रही है ना कि बड़ी जल्दी आ गया है एकदम से क्योंकि आगे डेवलपमेंट हुई है, ये बात अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। यार सुन ले एक सेकंड, मेरे एक सवाल का से जवाब देना। हाँ। देखें जो आईनी माहिरीन इतने ज़्यादा इस पार्टी, ये पार्टी वकील ही चला रहे हैं ना, सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर, वो जो जफर अली खान, सब वकील हैं। इन्होंने आइन की कोई खुद से तशरीह, इनको नहीं पता होगा कि आइन क्या कहता है, तो इन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल क्यों ज्वाइन की, ये सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं चले गए? यही इस फैसले में यही लिखा हुआ है कि पटिशन आ गई थी, दरखास्त आ गई थी, वो इस मामले में उन्होंने फिर 187 जिसको कंप्लीट जस्टिस कहते हैं, आर्टिकल 187 का सहारा जो उन्होंने लिया है, उन्होंने कहा कि जिस वक्त पहले 4 पैराग्राफ 5 पैराग्राफ के अंदर बुनियादी हकूक, आर्टिकल 17 लोगों के वोट का हक और पब्लिक इंटरेस्ट को उन्होंने हाईलाइट किया है कि ये एक आम केस नहीं है, उसके बरक्स, बल्कि ये जो पब्लिक इंटरेस्ट का केस है जिसमें लोगों को वोट का देने का हक है, और अदालत का काम है कि अगर उसके अंदर कोई मतलब रिगिंग का या गैर शफाफियत पाई जाती है उसको ठीक करे। तो उन्होंने वहाँ पे लिखा है कि जिस वक्त ये लेके आए पटिशन, उसमें हम ये नहीं था कि पहले हम ये सुनते टेक्निकलिटीज़ में जाकर और फिर उसमें करते, तो उन्होंने आर्टिकल 187 को बुनियाद बनाकर, कंप्लीट जस्टिस को बुनियाद बनाकर उन्होंने वोट के हक को बुनियाद बनाकर, ये बिल्कुल वोट का, देखें काजी साहब पार्लियामेंट करते हैं ना, मैं भी मानता हूँ पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट किस की वजह से वजूद में आती है? अवाम की वजह से, वोटों की वजह से वजूद में आती है। जब उसी को आप छीन लें, उस हक को आप छीन लें, तो उसको एड्रेस किया है जनाब इन्होंने रिजर्व सीट के तफसीली छीना ही नहीं गया ना, आपने छीना है ना, तो देखें, और छीना क्या होता है? आपने उनके उम्मीदवारों को या तो खड़ा ना होने दिया गया, या आपने लोगों को वोट ना दिया, या आपने पार्टी को कलअदम करार दिया गया, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। उनसे सिंबल लिया गया है क्योंकि जाहिर आपके पार्लियामेंट एक्ट के अंदर के आपने इंटर पार्टी इलेक्शन करवाने हैं, जो कि आजकल मौलाना फजल रहमान और 1-2 पार्टियों के भी चल रहे हैं मसले। हाँ वो तो चलेंगे ना, ठीक है, वो इसलिए चलेंगे क्योंकि फजल रहमान साहब भी खड़े हुए हैं, की जरूरत भी नहीं है ना। नहीं फजल रहमान साहब भी खड़े हुए हैं ना, उसके बाद वो भूले हुए थे, कोई नहीं खड़े हुए। ओहो एक सेकंड फजल रहमान साहब खड़े हुए हैं। फजल रहमान साहब ने पुछड़ी डाली है स्पीकर की मूव के पीछे, पता क्या स्पीकर ने जो मूव किया ना जुम्मे वाले दिन, जो डेस्परेट मूव है, इसके पीछे फजल रहमान है, क्योंकि फजल रहमान इनकी तवक्कुआत के मुताबिक पूरे नहीं उतरे। नवाज शरीफ साहब नाराज हुए कि आप फजल रहमान साहब को कन्विंस नहीं कर सके। उसके बाद जाके फैसल वाडे ने कहा कि हुकूमत नकम्मी है। ये डेस्परेट मूव है क्योंकि फजल रहमान इनको यहाँ तक लेके आया कि स्पीकर को ये कुछ करना पड़ा है। फजल रहमान इनके साथ मान चुका हुआ है। फजल रहमान का मामला वही है जो बार बार आप कहते हैं कि वो जस्टिस काजी फायद ईसा, और ये बात जो है वो बिलावल भुट्टो ने भी काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में कही थी कि हम पर्सनल स्पेसिफिक कोई तरमीम नहीं करना चाहते हैं, अगर ना मंसूर अली खान के लिए ना काजी फायद ईसा के लिए। तो जो फजल रहमान है उनका, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि मैं अगर काजी फायद आईनी अदालत मंसूर अली खान के लिए तो मंसूर अली खान और जस्टिस मंसूर अली शाह के लिए तो है ही नहीं है ना, क्योंकि उनकी तो टर्न है, उनकी तो बारी आ रही है, वो तो अपनी बारी पे आ रहे हैं, उसके लिए कौन सी फेवर आप कर रहे हैं? निकालने के लिए वो कह रहा था कि ना हम किसी को तोसी देने के लिए ना किसी को निकालने के लिए हम कोई तरमीम करेंगे। मौलाना फजल रहमान की उनके साथ जो डील हो चुकी है वो आईनी अदालत पे हो चुकी है। मसला ये है कि मौलाना फजल रहमान ये बात कह रहा है कि 22 दिसंबर से ये हम जो अगर उम्र भी बढ़ानी है ना, उम्र भी बढ़ानी है तो 22 दिसंबर 2024 से उसको लागू करते ताकि काजी चला जाए, ठीक है। वो तो हाँ, आईनी अदालत के ऊपर मौलाना फजल रहमान माना, अगर मौलाना फजल रहमान जो है उसको अभी भी तोते की जान वो कहते हैं ना उसकी, मौलाना फजल रहमान के बगैर सेनेट में तरमीम नहीं हो सकती। तो आप ये ना कहें कि ये डेस्परेट मूव है मौलाना को साइड करने के लिए, क्योंकि सेनेट में आप फजल रहमान से पहले अयाज सादिक ने ये मूव क्यों नहीं की, मुझे बताएं जरा। फजल रहमान साहब की पुछड़ी डालने से पहले जब आप नंबर पूरे नहीं कर सके, इतवार को पिछला जो ड्रामा हुआ है, उसके बाद क्यों उन्होंने ये मूव की है?
اس لیے کہ جب کلیریفیکیشن آئی ہے نا اس کی جب کلیریفیکیشن آئی ہے ججز کی اس کے بعد اسپیکر نے کیا اور کیونکہ کلیریفیکیشن جو تھی قاضی فائزہ صاحب نے کے لیے بھی کوئی آپ قاضی فائزہ صاحب نے آرڈیننس کے جتنے قاضی فائزہ صاحب اس دفعہ ایکسپوز ہوئے ہیں نا انہوں نے آرڈیننس کے خلاف فیصلہ دیا پی ٹی آئی حکومت میں. آرڈیننس کیوں لے کے آ رہے ہیں؟ کون سی ایسی ایمرجنسی ہے؟ پارلیمنٹ کے اجلاس میں ابھی تو پارلیمنٹ کے اجلاس چل رہے تھے, آپ آرڈیننس لے کے آ گئے وہ چیف جسٹس اب چپ بیٹھے ہیں خاموش ہو رہے تھے نا, ہو رہے تھے ختم ہو چکے تھے دوبارہ کیوں نہیں ہو سکتے تھے؟ میلف آئی ڈی ہے یا نہیں؟ تو میلف تو پی ٹی آئی کے دور میں جب فیصلہ سنایا تھا تو پہلے غیر معینہ مدت کے لیے وہ ختم کرتے تھے اجلاس, پھر آرڈیننس لے کے آتے تھے جس کے اوپر فیصلہ سنایا تھا قاضی فیصل صاحب نے. اب اپنی دفعہ کیوں چپ ہو گئے؟ اور پھر وہ بینچ کی بڑے کریڈٹ لے رہے تھے. اس لیے ایک سیکنڈ جسٹس منیب کافی ٹائم سے چھٹیوں پہ گئے ہوئے جسٹس منیب پہ بھی آ جاتے ہیں, آپ کے بینچز نہیں بن رہے تھے, آپ کے کیسز نہیں اس طرح سے لگ رہے تھے, جسٹس منیب پہ بھی آ جاتے ہیں, اسی وجہ سے آرڈیننس آیا ہے. جسٹس منیب پہ بھی آ جاتے ہیں. جناب تیسرا جج جو ہوگا نا وہ بیمار بھی ہو جاتا ہے, چھٹی چلا, بھائی تیسرا جج کیوں بیمار ہوگا؟ دوسرا جج کیوں نہیں بیمار ہو سکتا؟ تیسرا جج کیونکہ آپ کی پسند کا نہیں ہے اس وجہ سے بیمار ہو سکتا ہے, تو اور اس کو چیف جسٹس کو اختیارات دے دیں جناب وہ چوتھا لگا لے, ساتواں لگا لے, پانچواں لگا لے. 1.5 مہینے سے چھٹیوں پہ بیٹھا ہوا ہے. تیسرے پہ کیوں؟ تیسرے والے پہ کیوں؟ تیسرے والے کو اس لیے کہ اچھا دوسرا سب سے زیادہ کریڈٹ کیا تھا؟ میں اور آپ یہاں پہ آپ بلکہ لے رہی تھی, میں کہہ رہا تھا رئیس سے کریڈٹ تھوڑا بہت میں نے کہا تھا, ٹھیک ہے. اور آج کیا تھا کریڈٹ کہ بینچ سے پتہ نہیں چلتا کہ اب فیصلہ کیا آئے گا. پتہ چلا اب ٹریبیونل کے اندر کون سا بینچ آ رہا ہے, کون سا یہ جو الیکشن ٹریبیونل کے اوپر جو کیس لگا ہے بینچ سنیں, امین الدین جسٹس قاضی فائزہ, وہی امین الدین جن کی آپ لوگ تعریف کر رہے ہیں. میں نے کب کیا ہے ایک دفعہ کب کیا ہے, کون سے والے نے کیا ہے بتائیں کب کیا ہے؟ ایک سیکنڈ, امین الدین تو پہلے دن سے سب کو پتا ہے کہ جسٹس جب سے یہ شروع ہوا ہے یہ افریدی انپریڈکٹیبل ہے. ایک سیکنڈ, یہ افریدی انپریڈکٹیبل ہیں. جمال خان مندو خیل کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں. امین الدین کے اوپر تو جناب بالکل واضح ہے, جس بندے کی اتنی زیادہ فیور کر رہا ہے چیف جسٹس, اٹھا کے ادھر بھی لے آؤ, ادھر بھی لا لو, ادھر بھی. اب بتائیں اب بینچ کا کیا فیصلہ آئے گا بتائیں ذرا. ایک عقیل عباسی ہے بیچ میں نئے, ایک عقیل عباسی نئے آئے ہیں 5 میں سے. خود ٹویٹر کے اوپر متی اللہ جان کی ٹویٹ متی اللہ جان کو میں نے نہیں دیکھا, میں جمال خان مندو خیل اور یا افریدی کو ایون کہا جاتا تھا کہ ان کا پتہ نہیں چلتا. ہر میں نے کورٹ رپورٹر کو سنا ہے امین الدین جسٹس امین الدین جو ہیں ان کے بارے میں واحد جو جج ہوتے ہیں نا ججوں میں, انہی کا فیصلہ تو واحد ہے. ایون قاضی فیصل صاحب نے بھی ان کا ساتھ نہیں دیا تھا, وہ اس سے بھی آگے نکل گئے, وہ اس سے بھی آگے نکل گئے. اور انہوں نے جمال یہ جو ایک سیکنڈ امین الدین صاحب نے کیا کیا, ہوتا کیا ہے جب تفصیلی فیصلہ آتا ہے اس کے اوپر اختلافی نوٹ آتا ہے. یہ واحد دنیا کا اختلافی نوٹ ہے جس میں اختلافی نوٹ پہلے آ گیا. آپ کس چیز سے اختلاف کر رہے ہیں؟ فیصلہ تو آیا ہی نہیں ہے, فیصلہ تو آج آ رہا ہے. نہیں, ایک سیکنڈ, میں آپ کے ساتھ اقلیتی اس میں ہوں. آپ نے فیصلہ لکھا ہے, آپ نے فیصلہ لکھا ہے, میں اختلافی نوٹ کب لکھوں گا؟ پریکٹس کیا ہے, آپ کا تفصیلی فیصلہ پڑھ کے میں اختلافی نوٹ لکھوں گا کہ آپ نے یہ چیز غلط کی ہے, یہ پیراگراف غلط ہے. آپ پہلے کیسے کر سکتے ہیں مجھے بتائیں ذرا. اچھا بات تو کسی کو کرنے دو نا, دوسرے کو. میں ذرا جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے جو میں کہہ رہا تھا کریڈٹ ہے, وہ کریڈٹ سارے ختم ہو چکے ہیں. اور اب وہ ایک اور بھی ہے, وہ جو دے کے گئے تھے نا کہ میڈیا کے اوپر آیا کرے گا سارا, اب وہ ٹرانسکرپٹ والا بھی لے آئے. اور میں آپ کو آگے بتا رہا ہوں یہ میڈیا والا جو کریڈٹ لیا تھا یہ بھی ختم ہو جائے گا, لائیو کوریج والا یہ بھی ختم ہو جائے گا. یہ نہیں ختم ہوتا. اچھا اب بات سن لے جی, جسٹس جمال مندو خیل اور یحییٰ افریدی کی آپ نے بات کی, ٹھیک ہے, ان دونوں نے بھی مخصوص نشستوں میں ساتھ نہیں دیا جن کو آپ بہت کریڈیبل مانتے ہیں. نہیں میں کریڈیبل نہیں, میں انپریڈکٹ, میرے الفاظ جو نا غلط نہ وہ کہہ رہے ہیں, میں نے ان کو کریڈیبل کہیں نہیں کہا, آپ پیچھے سن لیں, میں نے کہا تھا انپریڈکٹیبل جو لوگ ہیں جن کے بارے میں یہ ہوتا ہے کہ کسی کا انہوں نے بھی ساتھ نہیں دیا, ٹھیک ہے. اور جو 8 ہیں ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جو آپ اقلیت کو لے کے بیٹھی ہوئی ہیں, اقلیتوں کو مثال بنا رہی ہیں, جو 8 ہیں ان کے بارے میں کیا خیال؟ اچھا سن لینا, وہ جو 8 ہیں وہ سیاسی طور پہ کتنے ایکسپوز ہیں. اطہر من اللہ نہیں, قاضی فیصل صاحب تو ایکسپوز ہے ہی نہیں ہے. جماعت میں جا کے ایک سیکنڈ امریکہ گئے ہیں, پی ٹی آئی کی سیاسی جماعت نے ان کو انوائٹ کیا ہے, وہاں پہ انہوں نے سیاسی تقریر کی ہے, اس تقریر سے ان کے سارا کچھ سامنے آیا. یہ اسلامی یونیورسٹی میں آڈیو لیک آ رہی ہیں,
قاضی فیصل صاحب کی آڈیو لیک آج کل آ رہی ہے اسلامی یونیورسٹی کی, اس میں کیا سیاسی بات کی ہے؟ نہیں سیاسی بات کیا کی ہے, وہ آپ ٹرسٹ آف بورڈ کے اس پہ ٹرسٹی کے طور پہ جاتے ہیں اور آپ وہاں پہ چیف جسٹس بنے ہوئے ہیں اور آپ نے کورٹ سمجھی ہوئی ہے کہ میں آپ کو ایف آئی اے میں بلا لوں گا, میں آپ کو اس کو چانسلر کو ریکٹر غلط کام کرتی ہے نا. اچھا حکومت سے پیسے لیتی ہے, ویسے کہہ دیتے ہیں کہ قاضی فیصل صاحب کو ججوں کے, حکومت سے کیوں پیسے لے رہی ہے؟ قاضی فیصل صاحب کو ججوں کے چھٹی جانے کے اوپر تکلیف تھی, پرابلم تھی, ٹھیک ہے, کہ چھٹی چلے گئے ہیں. یعنی ایک فیصلہ جو جولائی میں آیا تھا نا, جولائی میں آیا نا یہ فیصلہ ریزرو سیٹ والا, اس کے اوپر تو آپ کہہ رہے ہیں تفصیلی فیصلہ نہیں ابھی لکھ کے دے رہے. جو جنوری سے فیصلہ آیا ہوا ہے اس کے اوپر ریویو لگایا ہوا ہے پی ٹی آئی نے, آج تک قاضی فیصل صاحب نے لگایا کیوں نہیں؟ وہ فیصلہ تو آ گیا نا, قاضی نہیں ریویو کیوں نہیں لگا رہے؟ 9 مہینے سے 9 مہینے ہو گئے ریویو نہیں لگ رہا. کمیٹی تھی نا, 9 مہینے میں منیب تھا. نہیں کمیٹی میں کون ہے؟ کمیٹی میں کون تھا؟ اب نہیں, پہلے منیب تھا. نہیں ایک سیکنڈ, منصور تھا. کمیٹی کے اندر کون ہے؟ منصور تھا. جب وہ چیف جسٹس لگائے گا, چیف جسٹس لگائے گا, چیف جسٹس ان کو بلائے گا کیونکہ سربراہ ہے, ان کو بلائے گا تو کمیٹی کا اجلاس ہوگا نا, وہ دونوں اپنے اجلاس لگا کے بیٹھ جائیں وہاں پہ. بہت سے ایسی تھی پٹیشنیں جس میں قاضی فائزی صاحب نے لایا, لیکن منصور لایا, منیب کے ساتھ نہیں ویسے مجھے میں آؤٹ آف کیوریوسٹی آپ سے پوچھ رہا ہوں, نہیں میں آؤٹ آف کیوریوسٹی پوچھ رہا ہوں. جب ایک کمیٹی بنی, ایک فیصلہ جنوری میں آتا ہے, ایک فیصلہ قاضی کو بلیم ہی نہیں کروں گی. ایک فیصلہ جنوری میں آیا, مجھے بتائیں نا, مجھے بتائیں لگایا کیوں نہیں؟ آج 9 مہینے ہو گئے, یہ جولائی میں آنے والے فیصلے کا پرابلم ہے, جج چھٹی کیوں چلے گئے؟ مجھے بتائیں کہ جنوری میں فیصلہ لگایا کیوں نہیں؟ کمیٹی بنی ہوئی ہے, کمیٹی بنی ہوئی ہے, منصور تھے, منیب تھے, وہ ایک سیکنڈ, وہ لاتے, جج کون ہے؟ سربراہ کون ہے کمیٹی کا؟ کمیٹی کا سربراہ کون ہے؟ کمیٹی کی کمیٹی کے سربراہ کون ہے؟ کمیٹی کی مرضی سے آتا ہے. نہیں کمیٹی کے سربراہ کون ہے مجھے بتا دیں. کمیٹی کی مرضی سے آتا ہے, کمیٹی کی میٹنگ کیسے ہوتی ہے؟ کمیٹی کے سربراہ کون ہے؟ منصور پہلے بھی بہت سے ایسے معاملات لے کے آئے ہیں, منصور نے بہت سے ایسے جو قاضی نہیں لایا وہ وہاں پہ قاضی صاحب اس بینچ کا حصہ تھے جنہوں نے فیصلہ سنایا, قاضی صاحب اس بینچ کا حصہ تھے. قاضی صاحب کو چاہیے تھا کہ میں نے یہ فیصلہ سنایا ہے, اس کا ریویو لگے, 1 مہینہ 2 مہینے 3 مہینے, یار 9 مہینے ہو گئے, کم آن 9 مہینے. یہ کمیٹی بنی ہوئی ہے, اس میں قاضی کا کوئی نہیں, کمیٹی بنی ہوئی ہے. آرٹیکل 63A جو ہے وہ کب سے اس کا فیصلہ ہوا, اس کے اوپر بھی تو نہیں لگ رہی نا, اس پہ تو آپ بات نہیں کر رہے. اس کی وجہ سے آپ نے آئین آرٹیکل 63A آئین ایک سیکنڈ 63A کے اوپر پہلے کون فیصلہ لے کے آیا تھا؟ ترمیم میں کس نے ڈلوائی تھی ساری؟ منیب نے. نہیں ایک سیکنڈ, فیصلہ جو پہلے آئینی ترمیم کے اندر جو لے کے آئے تھے سارا کچھ, وہ کون لے کے آیا تھا؟ بندیال. اچھا ایک مجھے بتائیں 63A میں آپ یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ میں ووٹ لوں پی ٹی آئی کے نام کا اور ووٹ پارلیمنٹ میں جا کے دے دوں نون لیگ کو؟ آپ نہیں یہی کرنا چاہ رہے ہیں نا, یہی کرنا چاہ رہے ہیں. عدم اعتماد کا رستہ روکا گیا ہے, فلور کراسنگ, تحریک عدم اعتماد کا رستہ روکا گیا, پارٹیوں کو عامریت دے دی گئی ہے کہ یعنی کہ کبھی بھی انہوں نے اپنے وزیر اعظم کے کسی فیصلے سے اختلاف کرنا تو وہ ووٹ ہی نہ ڈال سکے, یہ عامریت ہے. آپ نے تحریک عدم اعتماد ختم کی, فلور کراسنگ کی ترمیم کون لے کے آیا تھا؟ آئین ری رائٹ, فلور کراسنگ کی ترمیم آئین میں کون لے کے آیا تھا؟ اس میں یہ نہیں کہا گیا, لے کے آئی لیکن یہ نہیں, نون لیگ نے سجیسٹ کی تھی. کسی دوسرے کو نہیں پہلے میں بتا رہا ہوں نا, یہ تو نہیں ہو سکتا نا, یہ اب ہو کے پتہ کیا رہا ہے, میں بتاتا ہوں. ہو یہ رہا ہے, آپ دوسرے کو بھی تو بات کرنے دینا, میری بات نہیں کرنے دیں. میں بتاتا ہوں نا, ہو یہ رہا ہے کہ آپ نے نیب کی کسٹڈی میں مثال دیتا ہوں, نیب کی کسٹڈی میں نون لیگ نے 15 دن رہنا ہے, عمران خان 90 دن رہے گا, وہ 90 دن والا 15 دن کہہ کے 40 دن دوبارہ کروا دیا. اب کیا ہے جی, کمیٹی بنائی گیا, چیف جسٹس کا تو اختیار ہے ہی نہیں, اب وہ والا اختیار دوبارہ اٹھا کے چیف جسٹس کو دے دیا. کسی ایک جگہ تو کھڑے ہو نا, فلور کراسنگ کا آئین خود لے کے آئے بیچ میں ترمیم, اب جناب اسی کے خلاف جا رہے ہیں. ظہیر میری بات سنیں نا, دیکھیں جب پروگرام ہوتا ہے نا تو اس میں ڈائیلاگ ہوتے ہیں, پلیز مونولاگ نہ کریں. مجھے بھی مسلسل بول رہی ہے نا, نہیں بولنے دے رہے نا, آپ نہیں بولنے دے. اب مجھے آرٹیکل 63A پہ بات کمپلیٹ کرنے دیں گے, ٹھیک ہے. آرٹیکل 63A آیا تھا فلور کراسنگ کے لیے کہ جب آپ اپنی پارٹی سے کسی دوسری پارٹی کی طرف جائیں گے تو آپ اگر اس کے خلاف ووٹ دیتے تو آپ کی صرف رکنیت ختم ہوگی. یہ کہیں نہیں تھا کہ آپ کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا, کیونکہ جب تحریک عدم اعتماد آئین کے اندر آتی ہے تو اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ جب آپ اپنی پارٹی کے ساتھ نہیں کر رہے تو آپ اس کو ووٹ دیں گے, چاہے آپ کی رکنیت اس کے بعد ختم ہو جائے گی لیکن آپ کا ووٹ گنا جائے گا. آرٹیکل 63 کے اندر بندیال حکومت نے بالکل آمریت قائم کی کر کے کہ آپ ووٹ بھی نہیں گنیں گے اور آپ وہ بندے کی رکنیت بھی ختم ہو جائے گی. تو ایک طرح سے آئین ری رائٹ کیا گیا تھا, کیونکہ آئین لکھنے والوں نے یہ کہیں نہیں کہا تھا کہ ووٹ نہیں گنا جائے گا. آپ ایک پھر ختم کرنے دا بات, آپ نے تحریک عدم اعتماد جو آئین میں شامل کی اس کو بالکل ختم کر دیا, تو پھر اس کو شامل کرنے کا توق کیا بنتا تھا؟ آرٹیکل 63A کے اندر آئین کو ری رائٹ کیا گیا ہے, ووٹ کاؤنٹ کرنے کا جو تھا اس کو ختم کیا گیا تھا. کس کے لیے کیا گیا تھا؟ پی ٹی آئی کے لیے کیا گیا تھا. اب آپ اس کے لیے جو کچھ مرضی کہتے رہے, جو مرضی دلیل دیتے رہے. ایک سیکنڈ, ایک چیز ہوتی ہے اقدام قتل,
ٹھیک ہے. ایک چیز ہوتی ہے کہ کوئی جرم وہ کرنے جا رہے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ کیا پاکستان کے قانون میں ایسا ہے کہ ایک بندہ قتل کرنے جا رہا ہے, اقدام قتل نہیں ہوا لیکن اس کو سزا نہیں ہوگی؟ بتائیں. میں ایک مثال پوچھ رہا ہوں نا, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. ایک چیز ہے, ایک جرم ہونے جا رہا ہے, ہاں جی, اور جو جرم کرنے جا رہا ہے آپ کہہ رہی ہیں کہ جرم جب ہوگا تو اس کے بعد سزا ملے. ہاں جی بالکل. کیوں؟ اس کا قتل اس سے تعلق نہیں ہے نا. آپ ایک سیکنڈ, آپ کے گھر کے اندر کوئی آپ کے گھر کے اندر کوئی ڈاکہ مارتا ہے, ایک سیکنڈ رکے اب سن لیں. یہ جرم نہیں ہے, آپ کے جرم نہیں ہے, آپ کے آپ اس کو جرم میں نہیں ڈال سکتے. جرم ہے. پھر کیوں رکنیت کینسل ہو رہی ہے؟ نہیں, رکنیت کیوں کینسل ہو رہی ہے؟ اگر جرم نہیں ہے رکنیت کیوں کینسل ہو رہی ہے؟ رکنیت کینسل اس طرح سے ہو رہی تھی جیسے پہلے وہ دوسری پارٹیوں کی طرف چلے جاتے تھے, پیسے وغیرہ لے لیے جاتے تھے, اس وجہ سے ان کو ایک سزا کے طور پہ یہ کر دیا گیا ہے. لیکن یہ اس طرح جرم نہیں ہے. اور فلور کراسنگ کی ہوتی تھی پہلے, ایک پارٹی دوسری پارٹی کی طرف جانے سے روکا گیا. میں دو چیزیں یہاں پہ بتا دوں. ایک تو اگین آپ کے گھر میں کوئی ڈاکہ مارنے آیا, آپ کے گارڈ نے پکڑ لیا. سن لینا, آپ ایکسٹریم پوزیشن لے, ایکسٹریم کیوں؟ آپ ایک پارلیمانی روایت آپ کے گارڈ نے اس کو پکڑ لیا ڈاکو کو, اب چھوڑ دیں گے؟ نہیں جی, آپ نے کیونکہ ڈاکہ نہیں مارا لہٰذا آپ گاڑی میں بیٹھے آرام سے سلوٹ مارتے آپ جائیں. اچھا دوسرا, اچھا ادھر ایک اور جگہ پہ آ جائیں. اچھا ایک اور لے لیں, ایک اور مثال لے لیں, ایک اور مثال لیں, ایک اور مثال لے لیں. کو جمہوریت کے حسن ایک اور مثال لے لیں. جمہوریت کا حسن میں بتا دیتا ہوں. آپ قتل سے, میں جمہوریت کا حسن بتاتا ہوں آپ کو. آپ بہت غلط بات کر رہے ہیں. جمہوریت کا حسن میں بتاتا ہوں آپ کو. آپ بہت غلط بات کر رہے ہیں. احسن اقبال, شاہد خاقان عباسی جب نون لیگ میں ہوتے تو خواجہ آصف کہتے تھے پوری بات سن لیں. اچھا اب سن لیں پوری بات. نہیں پوری بات نہیں, آپ نے جمہوریت کو ادھر سے مثال, میں ایک آرگومنٹ, جلدی کر لیں. انہوں نے احسن اقبال نے کہا تھا کہ پاکستان کے اندر ووٹ آف نو کانفیڈنس کو کامیاب ان کی مرضی کے بغیر کروایا نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے, اب مجھے بتائیں آپ کہہ رہی ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کو روکنے کے لیے. دیکھیں میں نے جو بیان نہیں سنا ہوا میں سنا دوں گا, کل لے آتا ہوں, کل ہمارا شو ہے نا, ضرور لے آنا. لیکن جمہوریت کے اندر جہاں آپ نے پارٹی کے لیڈر سے اختلاف کرنا ہے, لیڈر سے اختلاف کرتے ہوئے آپ اس کے خلاف ووٹ دے سکتے ہیں, اس کو پلیز قتل سے, ڈاکے سے, چوری سے, جرم سے نہ جوڑا جائے. اور یہ نون لیگ کو بتانا تھا جو پہلے خود چھانگا مانگا بینظیر کے خلاف کرتے رہے, اور اس کے بعد جب اپنی باری آئی تو انہوں نے فلور کراسنگ کا قانون لے آئے تھے. یہ ان کو بتایا بڑی غلط بات کی گئی ہے. اس کو جمہوریت کے ساتھ پارلیمنٹ کی روایات کو اگر آپ ڈاکے سے قتل سے ڈاکہ ہے, فلور کراسنگ ڈاکہ ہے, نام آپ کسی اور کے ووٹ لے کر, فلور کراسنگ والی بات ہی نہیں, آپ کسی اور کے نام کا ووٹ لے کے آئے اور فلور کراسنگ میرے نام کا ووٹ لے کے بندہ آئے اور آپ کو ووٹ ڈال دے. آپ حکومت کے بجٹ یا پالیسیز کے خلاف ووٹ ڈالیں, وہ فلور کراسنگ میں آتا ہے. لیکن اگر آپ اپنے وزیر اعظم پہ عدم اعتماد نہیں کر رہے تو یہ آپ کی فلور کراسنگ میں نہیں آتا. آپ جمہوریت, پارلیمنٹ سب کو ختم کر رہے ہیں. ہم نے دوسرے ٹاپک پہ بات کرنی تھی میاں والی کی, لیکن ٹائم بہت زیادہ ہو گیا. پھر کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.